हमारे नौजवानों को देख लीजिए, जब अपने मोहब्बत में नाकाम होने लगते हैं, वो जिसको चाह रहे होते हैं, जिनसे मोहब्बत कर रहे होते हैं, उसमें जब नाकाम होने लगते हैं, उनकी शादी जब कहीं और होने लगती है, तो वो इमाम साहब के पास आते हैं। उनको लगता है कि अपने इमाम साहब तो समझाएंगे बुझाएंगे, तो दूसरे गांव के मौलवी साहब के पास चले जाते हैं ताबीज लेने के लिए, कुछ ऐसा कर दीजिए मौलाना कि हमारा मामला सेट हो जाए। आदमी जब नाकाम होता है ना, तो उसे अल्लाह का घर याद आता है, मौल साहब याद आते हैं। तो ये जो मजनू था, ये जाकर करीब की मस्जिद में पड़ गया। लैला को मालूम हुआ कि मेरा जो मजनू है, उसके न खाने का इंतजाम है, न पीने का इंतजाम है, मस्जिद में पड़ा रहता है, कोई उसे पूछता तक नहीं है। तो अपनी बांदी से, अपने चाहने वाली से, अपनी सहेलियों से उसके लिए कभी कभी खाना भेज दिया करती थी। अब जाहिर बात है कि वो शाही महल में रहने वाली और वहां से खाना आता है, उसके लिए तो अच्छा खाना आता होगा। उस जमाने में खाने की बड़ी दिक्कत थी। जो लोग भी हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं, जिनकी उम्र 60 साल से ज्यादा है, वो जानते होंगे कि उनके बचपन के जमाने में भी खाने वगैरह की बड़ी दिक्कत थी। आज तो अल्लाह का शुक्र है, गाँव के अंदर भी बड़ी फरावानी है, हर आदमी के पास पैसा है। उस जमाने में जिसके पास जमीन होती थी वही मालदार, बाकी सब लोग गरीब हुआ करते थे। ये सच्ची बात है, ये नहीं है? तो उस जमाने में भी खाने पीने की बड़ी दिक्कत थी। तो वो जो अच्छा अच्छा खाना आता था, कई सारे मजनू पैदा हो गए। और जैसे ही वो खाना लेकर आती थी, या कोई आता था लैला की तरफ से मजनू के लिए, तो मस्जिद के पास दो चार जो है उसके इश्क में झूमते हुए नजर आते थे कि भाई ये मजनू के लिए खाना आया। तो वो कहता था मैं हूं मजनू, वो कहता था मैं हूं मजनू, वो कहता था मैं हूं मजनू। बहुत सारे लोग आपस में छीना झपटी करके खाना खत्म कर देते थे, असल मजनू तक नहीं पहुंचता था। अब जो खाना लेकर आए वो कंफ्यूज हो जाए कि आखिर मामला क्या है, मैं किसको खाना दूं, लैला ने खाना भेजा किसके लिए। तो लैला ने सोचा कि अब देख लिया जाए। उसने एक खाली प्लेट दिया और एक चाकू दिया, कहा जाओ और जो खाना मांगे उससे कहना कि लैला ने थोड़ा सा खून मांगा है, लैला ने थोड़ा सा खून मांगा है। तो उसने खाना भी ले लिया और हाथ में चाकू भी और प्याला भी। बहुत सारे मजनू सामने ठहर गए कि मैं मजनू हूं, मुझे खाना लाओ, मैं मजनू हूं, मुझे खाना लाओ। तो उस बांदी ने कहा कि ये लैला ने दिया है ये चाकू और ये प्याला, थोड़ा सा खून मांगा है। जैसे ही खून की बारी आई तो जितने मजनू थे सब छट गए। कहा खून देने वाला अंदर पड़ा है, वहां चला। अंदर गया तो मजनू ने पूछा कि कहाँ का खून चाहिए, हाथ का, सर का, पैर का, जिस्म का, कहाँ का चाहिए, जहाँ का चाहिए देने को तैयार है, क्योंकि उसने मना कर रखा था कि खून लेना नहीं है, सिर्फ देखना है। तो जैसे ही कुर्बानी देने की बात आई, खून देने की बात आई, सारे के सारे मजनू छट गए। जो असल मजनू था वो अपनी जगह पर कायम था। हमारी जो मोहब्बतें हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वो बाहर वाले उन मजनूओं की तरह है कि हमें महफिल सजाने में अच्छा लगता है, हमें माशाअल्लाह लाइटिंग करने में अच्छा लगता है, माशाअल्लाह नाच बजाने में अच्छा लगता है, माशाअल्लाह नारा लगाने में अच्छा लगता है, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे जब अमल करने की बारी आती है तो हम सब के सब छट कर अलग हो जाते हैं, हम सब के सब दूर भाग जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालांकि इरशाद फरमाया कि जो आदमी ऐसे वक्त में जब मेरी सुन्नतें खत्म की जा रही हो, जब मेरी सुन्नतों को लोग छोड़ रहे हो, मन अहिया सुन्नती इंद फसाद उम्मती, जो आदमी ऐसे वक्त में जब उम्मत में फसाद का माहौल हो, जब बेअमली का माहौल हो, जब लोग मेरी सुन्नतों को छोड़ रहे हो, ऐसे वक्त में अगर कोई आदमी मेरी एक सुन्नत को जिंदा करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे 100 शहीदों के सवाब से नवाजेगा। अब बताएं, हम रात और दिन में कितनी मर्तबा सुन्नतें अदा करते हैं, कितनी मर्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद पढ़ते हैं, कितनी मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहब्बत से लेते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नसाई की रिवायत है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी मेरे रोजे पर आकर मुझ पर दरूद पढ़ता है, जो आदमी मेरे रोजे पर आकर मुझ पर सलाम पढ़ता है, मैं खुद सुनता हूं, और जो आदमी दूर से सलाम पढ़ता है तो इन्ना लिल्लाहि मलाइकतन सय्याहीन फिल अर्द, अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ फरिश्तों की जमात को इसीलिए पैदा किया है कि वो जमीन में घूमते रहते हैं। इन्ना लिल्लाहि मलाइकतन, जमीन के अंदर घूमते रहते हैं, युबल्लिगूनी अस्सलाम, मेरे उम्मती जो सलाम मुझ पर पढ़ते हैं, नाम तो नाम, नाम बाय नाम ले जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचा देते हैं कि ये फला गांव में फला के बेटे फला ने आपकी शान में ये दरूद पढ़ा है, ये सलाम पढ़ा है।
یہ درود آپ کے لیے بھیجا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, میں اپنے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اپنے بھائیوں اپنے نوجوانوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, آج دن بھر آپ لوگوں نے محنت کی, لیکن کیا کسی نے آج ایک دن 100 مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ کسی نے درود پڑھا؟ نہیں پڑھا. کیوں نہیں پڑھا؟ کبھی ہم نے سوچا؟ عرب کا محاورہ ہے کہ صدق المحبت فی ثلاث خصال, محبت کی 3 علامتیں ہیں. جس کسی کو بھی دیکھے کہ کوئی کسی سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے یا کوئی کسی سے محبت کر رہا ہے تو 3 ترازو ہیں, ان 3 ترازو پہ اس کو ناپ لیا جائے. اگر وہ ان 3 ترازو پہ مکمل اترتا ہے اس کی محبت سچی ہے, اور اگر 3 ترازو میں سے کہیں ایک جگہ فیل ہو گیا تو اس کا مطلب ہے کہ محبت ابھی مکمل نہیں ہوئی. سب سے پہلی چیز ان یختار کلام حبیبی علی کلام غیری, سب سے پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اس کی زبان پہ سب سے زیادہ آنے لگے. ان یختار کلام حبیبی علی کلام غیری, جس سے محبت ہے, جس سے عشق ہے, اس کا نام اس کی زبان پہ سب سے زیادہ آنے لگے, سب سے زیادہ آنے لگے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا, میں ادھر نہیں جاؤں گا, بات بہت لمبی ہو جائے گی, کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو بھیجا تھا آزمائش کے لیے. بہت ساری بکریاں تھی اور یہ تھے, انہوں نے کہا اللہ, جیسے کہا اللہ, حضرت ابراہیم علیہ السلام تڑپ گئے اور کہے تمہیں کیا چاہیے, آدھی بکریاں لے لے. ایک مرتبہ اور یہ نام پکار, جس سے محبت ہوتی ہے اس کا نام لینے میں سننے میں مزہ آتا ہے. ان یختار کلام حبیبی علی کلام غیری, جس سے محبت ہے اس کا تذکرہ اس کی زبان پہ سب سے زیادہ ہو جائے, سب سے زیادہ. ظاہر بات ہے آپ لوگوں کو تجربہ ہوگا, ہمارے نوجوانوں کو اگر کسی سے محبت ہو جائے, جسے جھوٹی محبت کہتے ہیں, جو 2-4 دن میں ختم ہو جائے یا 2-4 گھنٹے لگے تو ختم ہو جائے, تو جس دوست کے ساتھ رہتا ہے اسی کا تذکرہ کرتا ہے, اسی کی بات سنتا ہے, اسی کے بارے میں بات کرتا ہے, اسی کی گلی میں جانا چاہتا ہے, اسی کی گلی میں جھانکنا چاہتا ہے. یہ سچائی ہے یا نہیں ہے؟ حالانکہ یہ 2 ٹکے کی محبت ہے, 2 ڈنڈا پڑے سارے محبت کا بھوت اتر جانے والا ہے, لیکن اس کے بعد بھی ہر جگہ پہ اسی کا نام لینا پسند کرتا ہے. ان یختار کلام حبیبی علی کلام غیری, جس سے محبت ہے اس کا نام اس کو سب سے زیادہ پیارا لگنے لگے. ہم اپنے زندگی میں جھانک کے دیکھیں, کیا پورے دن میں سب سے زیادہ جو ورڈ میری زبان سے نکلتا ہے وہ میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی ہے؟ نہیں. معلوم یہ ہوا کہ 1 نمبر پہ اپن خلاص فیل ہو. دوسرا نمبر وَأَن يَخْتَارَ مَجَالِسَ حَبِيبِ عَلَى مَجَالِسَ غَيْرِ, محبت کی دوسری پہچان یہ ہے, کسی سے بھی محبت کا کوئی دعویٰ کرتا ہو, دوسری پہچان یہ ہے, اور خاص طور سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت کسی کو ہے تو یہ دوسری پہچان ہے, یاد رکھیے. اگر نہیں ہے تو اپنے اندر پیدا کیجئے. دوسری پہچان کیا ہے؟ ان یختار مجالس حبیبی علی مجالس غیری, کہ جس مجلس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا جائے, جس مجلس میں آقا نامدار مدینے کے تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی لیا جائے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نام پڑھی جائے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک کیا جائے, اس مجلس کو دنیا کے تمام میٹنگ اور تمام مجلس سے زیادہ محبوب رکھتا ہو, وہ مجلس اس کو سب سے زیادہ محبوب ہو. یہ دوسری پہچان ہے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ہم اپنے آپ کو اس ترازو پہ تول کر دیکھیں کہ کیا ہم اس دوسرے آپشن میں برابر اترتے ہیں؟ ہم اگر اپنے آپ کو اس ترازو میں ناپیں گے تو ہم اس دوسرے ترازو میں برابر نہیں اترتے. اس لیے کہ ہمیں کھیت میں جانا زیادہ پسند آتا ہے بنسبت اس کے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے. ہم اپنے گھروں میں بیٹھے رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں بنسبت اس کے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے, جہاں سے اعلان کیا جاتا رہتا ہے آئیے آئیے آئیے, محمد رسول اللہ کی مجلس سجائی گئی ہے, آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے گا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک کیا جائے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کیا جائے گا. ہم آرام سے گھر میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جاؤں گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو دوسرا آپشن ہے اس میں بھی ہم کہاں چلے گئے؟ فیل ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جو دوسری کڑی تھی, ہمیں وہاں پر بھی اپنے آپ کو محنت کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر مجلس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے حوالے سے سجائی گئی ہے, اگر کوئی کہیں پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک کر رہا ہے تو وہ مجلس ہمیں دنیا کی ساری مجلسوں سے پیاری ہونی چاہیے, وہاں وقت لگانا ہمارے لیے خوشی کا باعث ہونا چاہیے.
اور آخری آپشن جو آخری بات ہے وہ یہ کہ ان یختار رضا حبیبی علی رضا غیری، کہ جس سے محبت ہو اس کی خوشی پوری دنیا میں سارے لوگوں کی خوشیوں سے بڑھ کر ہو۔ وہ جو چاہتا ہے اس پر پوری کائنات قربان کر دی جائے، پوری کائنات قربان کر دی جائے۔ ایک طرف پوری دنیا کی دولت پڑی ہو، دوسری طرف وہ ہو جس سے محبت ہو تو دنیا کی چیزوں کو لات مار دے اور اس کی طرف آ جائے جس سے Subscribe to Shakir Abidi Official.